सलमान हाशमी और अपने यूट्यूब चैनल पे आपको खुश आमदीद कहता हूँ। हमारी एक ख़बर जो हमने आपसे पिछले कई दिनों से शेयर की थी कि मुराद सईद और शेख रशीद के दरमियान इस वक्त पड़ा चल रहा है और उस पड़े में शेख रशीद जीत गए हैं। अल्लाह ताला के फजल करम से मेरी वो खबर सच्ची साबित हुई और अभी भी आपको उसके बारे में बहुत सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। जो कुछ कल शेख रशीद साहब ने इंटरव्यू रिकॉर्ड करवाया है, शेख रशीद साहब का इंटरव्यू रिकॉर्ड हो गया है। जो रिकॉर्ड करवाया है और किस जगह पे करवाया है, किस मूड में करवाया है, ये सब आपको इसमें बताएंगे। इससे पहले हमारी गुजारिश है आपसे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि इसी तरह की एक्सक्लूसिव न्यूज़ आपको मिलती रहा करें। शेख रशीद साहब की तरफ आते हैं। जैसा कि मेरे सब नाजरीन पहले से जानते हैं कि मैं इमरान खान और शेख रशीद इन लोगों की सियासत का नाक़िद रहा हूँ। मैंने कभी इन लोगों की सियासत को अच्छा नहीं जाना, क्योंकि जैसी ज़ुबान, जो लहजा, जो रवैया इन लोगों ने इस्तेमाल किया, ख़ास तौर पे शेख रशीद तो शुरू से ही गंदा लहजा यूज़ करते आए हैं। जब 90s के दौर में बेनज़ीर साहिबा आया करती थी सेक्रेटेरिएट में, तो उस वक्त ये आवाज़ें लगाया करते थे येलो कैब टैक्सी वाली। तो उसके बाद इन्होंने किसी को नहीं छोड़ा। इवन बिलावल भुट्टो जरदारी के ऊपर भी इन्होंने बिलोरानी कह के वो बयानात दिए हैं कि उनको पब्लिश करना भी मेरा ख्याल है कि मुनासिब नहीं होगा। शेख रशीद के पुराने बयानात इसी वीडियो के एंड में मैं आपको दिखाऊंगा, लेकिन पहले हम इसके बारे में बात करेंगे कि शेख रशीद साहब ने अपने इंटरव्यू में कहा क्या है और किसके पास ये इंटरव्यू हो रहा है, किस चैनल पे नशर होने जा रहा है और आपको कब देखने को मिलेगा। शेख रशीद का इंटरव्यू देखने के लिए लोग वैसे ही बहुत ज़्यादा उतावले होते हैं, क्योंकि शेख रशीद साहब हमारी जो ये सियासत है, सियासत के जॉनी लीवर हैं। तो जॉनी लीवर की एंट्री, हाँ, सियासत में कौन हीरो है कौन विलन है इसका फैसला आपने करना है, लेकिन ये बात तो कंफर्म है कि हमारी सियासत के कॉमेडियन शेख रशीद साहब हैं, जिनका जो इंटरव्यू है वो कल रात को रिकॉर्ड हो चुका है, वो समा टीवी पर रिकॉर्ड हुआ है। समा टीवी जैसा कि आप जानते हैं अलीम खान साहब का टीवी है, अलीम खान साहब उसके चेयरमैन हैं और उनके चैनल पे मुनीर फारूक साहब जो जियो से स्किप करके समा में आए हैं, उन्होंने इस इंटरव्यू को रिकॉर्ड किया है। ज़राए के मुताबिक ये इंटरव्यू शेख साहब के घर में हुआ है, बहुत अच्छे मूड में हुआ है। शेख साहब बहुत खुशबाश और बहुत मुतमईन थे, लेकिन उन्होंने उनका कहना था कि मैं इंटरव्यू इस वजह से नहीं दे रहा था क्योंकि मेरे ज़मीर पे बोझ था और मुझे सोचने में टाइम लगा। तो उस टाइम उन्होंने अपना ले लिया है, टाइम गेन कर लिया है और उन्होंने अब अपनी तमाम बातें आवाम के सामने रख दी हैं, जिसमें वो इमरान खान की पॉलिसी, ख़ास तौर पे 9 मई को जो कुछ हुआ और जिस तरह से इमरान खान ने अवाम को बेवकूफ़ बनाकर आर्मी की तनसीबात पे हमला करवाया, उसके अगेंस्ट शेख साहब खड़े हो गए हैं। और शेख साहब जो कल तक कहा करते थे कि मैं चट्टान की तरह खड़ा हूँ, उनको पता चल गया है कि नहीं, ये वो बंदा ही नहीं है जिसके साथ चट्टान की तरह खड़ा होना बनता है। हमारा ताल्लुक किसी सियासी जमात से नहीं है, ना ही हम किसी को सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन जो जो चीज़ें सामने आ रही हैं और जिस तरह से हम उसके बारे में आपको बता रहे हैं, फैसला आपका है, आप जो चाहें वो कर सकते हैं। मेरी कोई आप लोगों पर जोर ज़बरदस्ती नहीं है। शेख साहब का इंटरव्यू हुआ है शेख मुनीर फारूक साहब के साथ। मुनीर फारूक साहब ने बहुत कड़े सवाल किए हैं और उन कड़े सवाल का जवाब, वैसे तो मुझे बहुत सारे सवालात का और जवाबात का पता है, लेकिन मैं आपको बताऊंगा नहीं क्योंकि फिर इंटरव्यू का मज़ा किरकिरा हो जाएगा, लेकिन हिंट्स दूंगा। हिंट्स ये हैं कि शेख साहब जो पुरानी उनकी एक जो उन्होंने स्टांस लिया हुआ था, उस स्टांस से वो तब्दील हो गए और बिल्कुल आपको एक बदले हुए शेख साहब नजर आएंगे। शेख साहब की एज 73 साल है। इस 73 साल की उम्र में भी अगर वो सियासत को नहीं समझते तो मेरा ख्याल है कि फिर उनको सियासतदान होना नहीं चाहिए। बुजुर्ग सियासतदान है, बेशक कुंवारे हैं, लेकिन उनके बहुत अच्छी ग्रिप है सियासत पर। तो शेख साहब ने पीटीआई को खैर बात कहना है आज शाम को, वैसे फैसला हो गया, कल से ही कह दिया,
لیکن آج شام کو عوام کے سامنے پی ٹی آئی کو عوامی مسلم لیگ جو پی ٹی آئی کے ساتھ یہ ایک بندے والی پارٹی جو پی ٹی آئی کے ساتھ ضم تھی، وہ اپنی جان چھڑا کے اب جانے والے ہیں علیم خان صاحب اور جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ استحکام پاکستان پارٹی پر. ویسے زبان پہ نام ابھی نہیں چڑھا، آہستہ آہستہ چڑھ جائے گا. مینز آئی پی پی میں جانے والے، آئی پی پی میں شیخ صاحب کی انٹری ہونے والی ہے، اور آج نہیں تو کل یا ہو سکتا ہے شام کو شیخ صاحب آئی پی پی میں اپنا بوریا بسترا گول کر کے آئی پی پی کی طرف سفر کرتے ہیں. شیخ صاحب نے جو پرانی جو بکواسیات کی ہیں، جن کو میں بالکل بھی اچھا نہیں سمجھتا، اور وہ مختلف سیاستدانوں کے بارے میں ہیں، اور جو انہوں نے اپنے بارے میں کہا عمران خان کو سپورٹ کرتے ہوئے، اور وہ کہا کس وجہ سے وہ سب جانتے ہیں. شیخ صاحب شروع سے ایک بات کہتے آئے ہیں کہ میں تو گیٹ نمبر 4 کا ملازم ہوں، میں تو گیٹ نمبر 4 کی پیداوار ہوں، مطلب بلو دا بیلٹ باتیں کرنا. اور اس کے بعد کہتے ہیں میں ان کے گملے میں اٹھا ہوا ایک پودا ہوں. تو انہی کے کہنے پر شیخ صاحب عمران خان کی طرف گئے تھے. لیکن اب اللہ کرے کہ واقعی شیخ صاحب کا ضمیر جاگا ہو، اور شیخ صاحب واقعی عوام کی فلاح کے لیے آئی پی پی میں یا کسی اور پارٹی میں جدھر وہ جانا چاہیں، کوئی زور زبردستی ان کے ساتھ بھی نہیں ہے، وہ جدھر جانا چاہیں وہ ادھر چلے جائیں. شیخ صاحب کا انٹرویو رات 8 بجے سما ٹی وی پر آن ایئر ہونے جا رہا ہے، اور میں آپ کو اس کی ایکسکلوزیو خبر پہلے دے چکا ہوں، اور انٹرویو سے پہلے بھی آپ کو بتا رہا ہوں، دیکھنا مت بھولیے گا. سما ٹی وی پر انٹرویو نشر ہونے کے بعد اس کے اوپر مزید تجزیہ کروں گا، اور یہ انٹرویو بھی آپ کو دکھاؤں گا. اس انٹرویو میں کیا کیا چیزیں کہی گئی ہیں، ان کے اوپر ایک ایک لفظ پر، ایک ایک فکرے پر آپ کو اپنا تجزیہ دوں گا. میرے ساتھ رہیے گا. ابھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں شیخ صاحب کی پرانی چونیاں. براہ راست اداروں ان کے سربراہ سے اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ یہ ظلم کی داستان بند کی جائے، اور یہ نفرتیں پیدا کر رہے ہیں، یہ دوریاں پیدا کر رہے ہیں، محبتیں پیدا کرنے کی ضرورت ہے. سب کو ایک ہونے کی اور نیک ہونے کی، سب کو ایک اور نیک ہو کر اس ملک کے مسائل حل کرنے کی ضرورت ہے. لیکن راول پنڈی اور اسلام آباد میں جو ظلم کی تاریخ لکھی جا رہی ہے، اسے ختم ہونا چاہیے، اور غریب کا بچہ، غریب کی بیٹی، غریب کی بہو، یہ سب لوگ محفوظ ہونے چاہیے. اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اس ملک میں مجھے معاف کر دیا جائے. میں اکیلا انسان پاکستان میں اللہ اور اس کے نبی کا جھنڈا بلند کرنے والا آدمی ہوں. ملک کے مسائل اتنے گمبھیر ہیں، ملک کے مسائل اتنے گمبھیر ہیں کہ اگر انہیں حل نہ کیا گیا تو کوئی پارٹی، کوئی سیاستدان اس ملک کے معاشی بحران سے نہیں نکال سکتا اس ملک کو. میں بڑا معذرت خواہ ہوں جن لوگوں نے آج مجھے مجبور کیا کہ میں ویڈیو پہ تقریر کروں. اگر میں اب جاؤں لال حویلی تو میں جا سکتا ہوں، اس میں کیا ہوگا؟ اس میں کیا ہوگا کہ یہاں 9-10 محرم کو پہلے ایک دفعہ بہت بڑا خون خرابہ ہوا تھا، جسے میں نے، لال حویلی نے آگے بڑھ کے جان پہ کھیل کے، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ ہر شخص کو حق حاصل ہے کہ اپنے عقیدے کا احترام کرے اور دوسرے کے عقیدے کو نہ چھیڑے. میں آپ سے بہت ساری باتیں کرنا چاہتا تھا، لیکن میرا سارا نظام اٹھا کر لے گئے یہ لوگ، میری ساری چیزیں اٹھا کے لے گئے. یہ مجھ سے لال حویلی چھیننا چاہتے ہیں. میں اکیلا آدمی ہوں اس پاکستان میں. اگر میری کسی سے غلطی ہو گئی ہو، غیبت ہو گئی ہو، تو مجھے معاف کر دیا جائے. میں اکیلا انسان پاکستان میں اللہ اور اس کے نبی کا جھنڈا بلند کرنے والا آدمی ہوں. یہ کہہ رہے تھے کہ نواز شریف آ رہا ہے. میں ان کو کہتا تھا وہ نہیں آئے گا، یہ لوگ نواز شریف کو دھوکہ دے رہے ہیں. سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا، ستمبر ہوگا، بہت سارے فیصلے آئیں گے، اور اگر آپ نے ریلیف بھی لینی ہو تو اس مہینے میں ہی آپ لے سکتے ہیں، جو کہ آپ کو ملنی نہیں ہے. آپ اس ملک میں جو آپ نے 13 پارٹیوں کا ایک جمعہ بازار لگایا تھا، ایک جگتو فرنٹ بنایا تھا، اس کا ستیہ ناش ہو گیا. جیدے کل سگار ہے میں دینے پھر میرا سگار میں گھبرانے والے دن پیدا نہیں ہوا. چپ رہے. موت میری محبوبہ ہے، ہتھکڑی میرا زیور ہے، جیل میرا سسرال ہے. اس حکومت کو نیست و نابود کر دوں گا.
صرف میری ہمدردیاں بدلنا چاہتے شیخ ہیں. صاحب کوئی خاص بات کوئی خاص بات نہیں. کاغذات نامزدگی جمع کاغذات نامزدگی ابھی میں مجسٹریٹ صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ سکروٹنی پہ مجھے بلایا جائے. مجھے امید ہے راشد شفیق نے میرے کاغذات جمع کرا دیے ہوں گے.